ٹیچر صاحبان تک مزن تک مزے ایل سی ڈی یک تک مزے حالانکہ شیت پرسنٹ پانے مگر تم وہ پرسنٹ سیویر رود اپ نس انفیکشن پیکس پہ فال پانے پہ فال شیت پرسنٹ گا جمع ریتس خطر برڈ فلو تقریباً شیٹ فلو ساس نفر پور دنیا مس کورونا وائرس آج وو شیت ساس مجھے کوریس سی ایم آر انڈیا اتھارٹی تم گائڈ لائن دن تم ون پازیٹو کیس اس گری یا تمہیں باسو یہ کیس مے کور سٹارٹ یا تحصیلدار صاحب جو تھے وہ پٹواری سے تھے ہم نے اس بیماری کے علامات بتائے اور اس سے بچانے کے تدارک بتائے اور ہم نے اس کے بارے میں یہ بھی بتایا کہ ہم کیسے اس کو اپنے اس کشمیر ویلی میں پھیلنے سے بچا سکتے ہیں کیونکہ یہ ایک انسان سے دوسرے انسان تک پھیلتے ہیں اس کے ہائیجین کے متعلق جیسے کہ ہاتھ بار بار دھونا ہے فریکوینٹ ٹریولر جو مسافر باہر سے آتا ہے یہاں اس کو والنٹری ڈکلیئر کرنا ہے اور یہاں پر یہ ٹیمز آرگنائز کی ہے جو اس کی ڈیٹیلز رکھیں گی کہ جو باہر سے آ رہا ہے اس کی ڈیٹیلز کانٹیکٹس کو کچھ علامات تو نہیں ہو رہے تو پھر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ہم ان کو بتائیں گے اس پروگرام میں ہم تو ایک تو ہمارے ایڈمنسٹریٹر تحصیلدار صاحب نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے لوگ تھے آشا ورکرز تھے آنگن واڑی ورکرز تھے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ٹیچرز تھے اور پٹواری صاحب تھے ان میں ٹیمیں تشکیل دی گئی ہے ولیج لیول کی تین تین چار چار لوگوں کے مشتمل ٹیمیں ہیں جو یہ ڈاٹا کلیکٹ کریں گی کہ باہر سے کوئی آیا کوئی کسی کو اس بیماری کے علامات تو نہیں ہیں اور وہ رپورٹ کریں گی پٹواری تحصیلدار صاحب